आगे विंडो वर्ल्ड के नाम से ग्लास एंड ऑल काइंड ऑफ एल्यूमिनियम वर्क स्टार्ट किया हूँ। ये आपको बिल्कुल हारगेरी कमान से थोड़ा पहले राइट साइड में मिलेगा आपको। ये हमारे पास पूरा एल्यूमिनियम और ऑल काइंड ऑफ ग्लास वर्क मिलेगा और अच्छी से अच्छी क्वालिटी है। 1.2, 1.5 गेज का मटेरियल रखे हैं हम और ग्लास में भी पूरे वराइटीज़ रखे हैं।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد صفی الدین ہے اور میں یہاں پہ سوریا پلائیوڈ کے اپوزٹ سائٹ میں تھوڑا سا آگے ونڈو ورلڈ کے نام سے گلاس اینڈ آل کائنڈ آف الومینیم ورک اسٹارٹ کیا ہوں. یہ آپ کو بالکل ہارگیری کمان سے تھوڑا پہلے رائٹ سائڈ میں ملے گا آپ کو. یہ ہمارے پاس پورا الومینیم اور آل کائنڈ آف گلاس ورک ملے گا اور اچھی سے اچھی کوالٹی ہے. 1.2 1.5 گیج کا مٹیریل رکھے ہیں ہم اور گلاس میں بھی پورے ورائٹیز رکھے ہیں. تو میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں آ کے ایک بار مٹیریل وغیرہ دیکھ سکتے ہیں. آپ دیکھ کے اپنا آرڈر بھی دے سکتے ہیں. ہمارے پاس 3 سے 4 کاریگر ہے جو بہترین بیدر میں سب سے بہترین نام سے جانے جاتے ہیں. وہ لوگ ہم لوگوں کو ہائر کر کے ہمارے پاس رکھے ہیں. دکان کا نام ہے ونڈو ورلڈز اپوزٹ سوریا پلائی ووڈ ہارگیری کمان نیئر بائی ہارگیری کمان. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے بھائی نے جو جن کا نام محمد صفی الدین ہے انہوں نے یہاں پر بی بی کالج روڈ پر ونڈو ورلڈ نام سے ایک شاپ کا انوگریشن ہوا ہے آج. آپ تمام حضرات سے میری گزارش ہے جو بھی الومینیم ورک اور گلاس ورک کا کام ہے آپ میرے بھائی کو ایک بار دے کر دیجئے. انشاءاللہ کوالٹی میں ہر چیز میں آپ کو بالکل اچھا کام ہوگا. آپ کے گھر کا جو بھی الومینیم ورک ہوگا گلاس ورک ہوگا جو بھی ہوگا انشاءاللہ بہت بہترین سے بہترین کام کر کے دیں گے ہمارے صفی بھائی. آپ ان سے رابطہ کیجئے, ایک بار آپ دے کر دیکھیے, انشاءاللہ آپ کو آپ مایوس نہیں ہوں گے. میں میری طرف سے میرے بھائی محمد صفی الدین کو بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں. اللہ ان کو کامیابی دے, ترقی دے. آمین.